चालू कर كل شيء أحصيناه في
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أن
وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين
يقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم
صحف الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد آپ حضرات سے التماس ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم مرزا ریاض احمد ابن ریاض
ابن مرحوم مرزا قمر رضا ریاض ان کی روح کو پڑھ کر ایصال فرمائیں۔ پڑھنے والے آ گئے ہیں نہیں سلامی چشم ہے رونے قدی بکا کے لیے سلامی چشم ہے رونے قدی بکا کے لیے زبان ہے وقف شاہ کربلا کے لیے زبان ہے وقف شاہ کربلا کے لیے کہا یہ فاطمہ زہرا نے لاش سرور پر بنا تھا تو کیا لال دشت کربلا کے لیے کبھی تو دو شے پیمبر تھا تیری سواری کو ہے آج سر یہ تیرا نیزے جفا کے لیے صدا یہ غلق بریدہ سے آئے سرور کی وہ ابتدا کے لیے تھا یہ انتہا کے لیے وہ ابتدا کے لیے تھا یہ انتہا کے لیے سلامی چشم ہے رونے کو دل بکا کے لیے حرم کے لٹنے کے اسباب ساز شمر لئی چلا جو زینب ناشاد کی رضا کے لیے وہ رو کے بولی کہ میں فاطمہ کی بیٹی ہوں وہ رو کے بولی کہ میں فاطمہ کی بیٹی ہوں رضا نہ چھین ستم گر میری خدا کے لیے سلامی چشم ہے رونے کو دل بکا کے لیے زبان ہے وقف شاہ کربلا سلوار۔
مرحوم مرزا ریاض احمد صاحب کا سلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں. ایک صلوات اور عشاء سنوں. سلامی دین احمد میں جو اب تک جان باقی ہے, سلامی دین احمد میں جو اب تک جان باقی ہے, علی کے لال کا اسلام پر احسان باقی ہے, علی کے لال کا اسلام پر احسان باقی ہے, سلامی دین احمد عزائے شاہ پر بدعت کے فتوے صاف کہتے ہیں, عزائے شاہ پر بدعت کے فتوے صاف کہتے ہیں, یزیدیت کے دل میں حسرت و حرمان باقی ہے, یزیدیت کے دل میں حسرت و حرمان باقی ہے, جو کہتے ہیں عزائے شہ سے کیا حاصل انہیں کہہ دو, جو کہتے عزائے شہ سے کیا حاصل انہیں کہہ دو, جہاں میں حق و باطل کی یہی پہچان باقی ہے, جہاں میں حق و باطل کی یہی پہچان باقی ہے, حسین ابن علی وہ محسن انسانیت جس کا, حسین ابن علی وہ محسن انسانیت جس کا, بنی نوع بشر پر حشر تک احسان باقی ہے, سلامی دین احمد میں جو اب غم شبیر میں بہتے رہیں گے حشر تک آنسو, غم شبیر میں بہتے رہیں گے حشر تک آنسو, خدا کا فاطمہ زہرا سے یہ پیمان باقی ہے, خدا کا فاطمہ زہرا سے یہ پیمان باقی ہے, اطاعت حکم حق کی بار اس دل پر نہیں ہوتی, اطاعت حکم حق کی بار اس دل پر نہیں ہوتی, محبت کالی کی جس میں کچھ امکان باقی ہے, محبت کالی کی جس میں کچھ امکان باقی ہے, دل مومن کیوں کر کھل اٹھے سن کر اذاں اس میں, دل مومن کیوں کر
کھل اٹھے سن کر اذان اس میں حسین ابن علی کی فتح کا اعلان باقی ہے حسین ابن علی کی فتح کا اعلان باقی ہے حسین ابن علی کی فتح کا ملا تعویذ پڑھنے سے سکون قلب قاسم کو ملا تعویذ پڑھنے سے سکون قلب قاسم کو چچا کے نام بابا کا لکھا فرمان باقی ہے چچا کے نام بابا کا لکھا فرمان باقی ہے رضا میدان کی لینے اسی کا دل تڑپتا ہے رضا میدان کی لینے اسی کا دل تڑپتا ہے دل زینب میں جس کے بیاہ کارمان باقی ہے دل زینب میں جس کے بیاہ کا ارمان باقی ہے دل زینب میں جس کے بیاہ کا صدائے استخاضہ کا یہ سرور کو جواب آیا صدائے استغاثہ کا یہ سرور کو جواب آیا کہ جھولے میں ابھی تک اصغر نادان باقی ہے کہ جھولے میں ابھی تک اصغر نادان باقی ہے کہ جھولے میں ابھی تک اصغر کہا یہ شاہ دین اشقیا سے مسلمانوں کہا یہ شاہ دین اشقیا سے مسلمانوں تمہارے دل میں تھوڑا سا گریمان باقی ہے تمہارے دل میں تھوڑا سا گریمان باقی ہے تمہارے دل میں تھوڑا سا میرے بے شیر کو پانی کے دو قطرے پلا جاؤ میرے بے شیر کو پانی کے دو قطرے پلا جاؤ قریب المرگ ہے اصغر ذرا سی جان باقی ہے قریب المرگ ہے اصغر ذرا سی جان باقی ہے قریب المرگ ہے اصغر علی کے چاہنے والوں کے سینوں میں دھڑکتے ہیں علی کے چاہنے والوں کے سینوں میں دھڑکتے ہیں وہ دل جس میں ابھی تک غیب پر ایمان باقی ہے وہ دل
جس میں ابھی تک غیب پر ایمان باقی ہے، وہ دل جس میں ابھی تک غیب پر دلِ ابنِ ریاضِ مبتلا کی زندگی بن کر، دلِ ابنِ ریاضِ مبتلا کی زندگی بن کر طوافِ مقصدِ شبیر کا ارمان باقی ہے، طوافِ مرخدِ شبیر کا ارمان باقی ہے، سلامی دینِ احمد میں جو اب تک جان باقی ہے، علی کے لال کا اسلام پر احسان باقی ہے، علی کے لال کا اسلام پر اللهم صل على محمد وآل محمد. نام پر شاہ کے پانی جو پلا دیتے ہیں میر کوثر دعا دے، میر کوثر مجھے کہتی ہے دنیا میں یہ آباد رہے شیخ ابرزا مجھے سب لے آزاد، شیخ ابرزا مجھے سب لے آزاد، اکبر صاحب اسر ہوتا ہے کرتے ہیں شکر صبریوں کو شابیر جلا دے، صبریوں کو شابیر جلا دے، پوچھتا ہے جو کوئی کس نے کمر کو توڑا شاباس کے لاش کو بتا دے، شاباس کے لاش کو بتا دے، قتل کیا نہر پہ سخائے حرام کو، بھائی کا دیا داغ شہنشاہ امام کو، پانی نہ دیا پیاس میں اس بحرِ کرام کو، تھا شور کیا خواب کسی کا نیا، تھا شور کیا خواب کسی کا نیا، ہم کو غازی کو جگر بند عبداللہ کو مارا، عباس کو کیا قتل کیا شاہ کو مارا، عباس کو کیا قتل کیا شاہ کو مارا، شہدی کا یہ تھا حال، تر آنسوں سے ہوتا تھا رومال پر رومال،
فرماتے تھے کیا ہو گئے عباس سے کچھ ایک بار دنیا میں نہیں جینے کا فاطمہ کا دنیا میں نہیں جینے کا فاطمہ کا جب خیمہ شبیر میں ماتم چلاتی تھی زینب کے جگر پھٹتا ہے اس دم بھائی کے علم میں نہ جائیں گے شہر بھائی کے علم میں نہ جائیں گے شہر شاہ سکینہ جگر افگار چلائی کے بابا مجھے یا چھوڑو نہ زنہار دکھلا دو مجھے لاشے عباس علام دکھلا دو مجھے لاشے عباس علام تم تک یہی تھا بھائی کو وسواس اب کون بجائے گا سکینہ کی بلا اب کون بجائے گا سکینہ کی بلا کا اجل کا جان کا قبر کا مرشا کا مرشا
محشر کا جن کا جا کہیں گا قبر کا برزخ محشر کا ہمارے واسطے شنی سکینہ لے گئی بادا اس باغ عالم سے تماچوں کا رسن کا باغ کا سقے کا گوہر کا تماچوں کا رسن کا باغ کا سقے کا گوہر کا شاتا کوثر پاپا پلا گیا پیاسی سپاہ کا گھر لٹ گیا جناب رسالت پنا اکبر کے بعد کون سا تھا عزیز کا مہار اب مجھ کو ایک برس کے برابر ہے ایک پر موت آئے اب یہ ہے شجرِ زندگی کا پار چھری گلوں پا جو چلتی تو خون میں بے
خبر ہے ہے میرے قزاد کا کٹا ہے تن سے سر بستر سے اٹھ کے گی پڑے سجاد نوحہ گا خیمے سے نکلے گی میرا بچوں کو چھوڑا کرتا کے وارث لیوا چوکا پٹا رہے
کسی کو نا شناسا دیکھا سکینہ
شے نے فرمایا کہ ہاں سب میں ہے پیاری مجھ کو سنگ دل بولا تو بس ہے تم اب کچھ نہ کہو میں نہیں سنتا سکینہ کی سفارش نہ کرو میں نہیں سنتا سکینہ کی سفارش نہ کرو میں نہیں سنتا سکینہ کی سفارش نہ کرو میں تماچے اسے ماروں گا گھرا بھی دوں گا جتنی جائے گی سم اسی کو دوں گا جتنی جائے گی سم اسی کو دوں گا بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک اعلان سماعت فرما لیجئے. مجلس اعزاز سید الشہداء بسلسلے دوسری برسی برائی سال ثواب سید ذوالفقار حسین رضوی المعروف ذوالفو مرسی خواہ مرحوم ابن سید رضا حسین رضوی مرسی خواہ مرحوم بتاریخ 23 شعبان المعظم 27 مارچ بروز اتوار بوقت بعد نماز مغربین بمقام بیت الخائم پرانی حویلی حیدرآباد مقرر ہے, جس میں مولانا رضا عباس صاحب قبلہ بیان فرمائیں گے. آپ تمام سے شرکت کی گزارش کی جاتی ہے, اہلیہ دختران و فرزند. آپ تمام سے معروضہ ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر جناب مرزا ریاض احمد مرحوم ابن مرزا محمد قمر رضا مرحوم کے لیے ایصال فرما دیں. بسم اللہ مرحوم کی مغفرت اور درجات بلند ہونے کے لیے, حاضر مجلس کے تمام مرحومین کی مغفرت ان کے درجات بلند ہونے کے لیے باواز بلند صلوات پڑھ محمد. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحته القائلون ولا یحصی نعمہ العادون ولا یؤدی حقہ المجتہدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالصخور ميدان أرضه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين المخاطب بالطه وياسين والملقب برحمة للعالمين أبي القاسم محمد ولا أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وغاصب حقوقهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وقيم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر صدق الله العلي العظيم صلوات پڑھے محمد.
آپ حضرات سے گزارش ہے کہ تھوڑا سا سامنے تشریف لا لیں تاکہ جو بعد میں ان کے لیے زحمت نہیں ہو اور گفتگو کرنے میں آسانی ہو. صلوات پڑھ دے بابا دے بلد اللہ. مرحوم جناب مرزا ریاض احمد تخلص ابن ریاض, ماشاءاللہ کیا آپ کی زندگی اور کیا آپ کے کارنامے رہے ہیں کہ جن کے گزر جانے کے بعد بھی تصویر نگاہوں میں ہے, کردار ذہنوں میں محفوظ ہے. خوش اخلاق, منکسر المزاج, تواضع, انکساری کا آئینہ بنے ہوئے اور اپنی زندگی ایسے گزاری کہ نہ نماز کبھی چھوٹنے پائی نہ کبھی ذکر آل محمد چھوڑنے پایا. یہ بہت اہم ہے. دیکھیے عزیز محترم, انشاءاللہ جو عنوان دیا گیا ہے نماز اور اخلاق اس پر گفتگو ہوگی جتنا وقت ہمارے پاس ہے. میں بڑی اختصار سے عرض کروں گا انشاءاللہ, چونکہ مجھے احساس ہے کہ وقت زیادہ ہو گیا ہے تو جتنا وقت ہمارے پاس ہوگا زیادہ زحمت نہیں دوں گا. ابھی میں آپ کا کلام بھی دیکھ رہا تھا جو منقبت ہے امام زمانہ ارواحنا لتراب مقدم الفدا کے حوالے سے. آپ نے جہاں پر اشعار میں منقبت میں امام کی تعریف کے فضائل بیان کیے ہیں, مناقب بیان کیے ہیں, اسی سے اندازہ ہوتا ہے کہ شعرا کا سلمان مزاج ہونا کتنا ضروری ہے. بہت اہم جملہ ہے, انشاءاللہ میں عرض کروں گا. سلمان مزاج ہونا کتنا ضروری ہے. ایک چیز میں یہاں پہ عرض کرتا چلوں کہ کیا جرم نسیری کا تیرا نام ہی ایسا ہے؟ کیا جرم نسیری کا؟ دیکھیے عزیزان محترم, مولائے کائنات کی ذات مبارکہ کسی نسیری کے عقیدے کی محتاج نہیں ہے. یہ بلا وجہ کی بات ہے. کیا جرم نسیری کا؟ مطلب چھوٹ ہے اس کو, وہ خدا کیسے, اور بندے کو خدا کہنا کوئی کمال نہیں ہے. اس لیے کہ سب سے بڑا عہدہ اگر اللہ کی نگاہ میں کوئی ہے تو وہ بندگی ہے, وہ عبدیت ہے. اب میں بلا تشبیہ بلا تشبیہ کہوں, فرعون کو خدا کہا جا رہا تھا, نمرود کو خدا کہا جا رہا تھا, بہت بڑی بات ہو گئی؟ نہیں, بلکہ مولا کائنات حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کفا بعزن ان اکون لکا عبد وکفا بی فخرن ان تکون لی ربا. پروردگار, علی کی عزت کے لیے یہ کافی ہے کہ علی تیرا عبد ہے. عبدیت پہ حضرت علی مرتضی نے اپنے عزت و افتخار کو پیش کیا ہے. میرے لیے, میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, اللہ کا عبد ہوں. تو عبدیت سب سے بڑا عہدہ ہے, توجہ رکھیے گا, جس پر مولا کائنات نے فخر کیا ہے. اور ہم اگر کہیں گے صاحب یہ نسیری, نسیری سے کیا لینا دینا ہمارا, کیا تعلق ہے ہمارا, ہم سے کیا مطلب ہے؟ آپ کہتے رہیے. کمال یہ ہے کہ آپ کو علی سمجھ میں ہی نہیں آئے ہیں, اب تک پتا ہی نہیں چلا ہے. نہیں نہیں, علی اس ذات مبارکہ کا نام ہے جس نے ایک ایک فقرہ کہا ہے نا. اب سن لیجئے گا تھوڑا سا. جیسے ہر شاعر کا ایک موضوع ہوتا ہے, اس موضوع پہ بڑا اچھا قلم چلتا ہے, اسی پہ کلام بھی اچھے ہوتے ہیں. ہر خطیب کا بھی ایک موضوع ہوتا ہے, وہ اس پر اچھی خطابت کرتا ہے. مثلا مان لیجئے ایک مولانا صاحب ہے, وہ محدت اہل بیت پر اچھا خطاب ان کا ہوتا ہے. ایک مولانا صاحب ہے, وہ عبادات پر اچھا بولتے ہیں. ایک مولانا صاحب ہے, وہ واعظ و نصیحت بڑی اچھی کرتے. سب کا اپنا اپنا موضوع ہوتا ہے, مگر کبھی غور فرمایا, خود خطیب منبر سلونی امیر فصاحت و بلاغت نباز فطرت حضرت علی کا کیا خاص موضوع رہا؟ خطیب منبر سلونی کا کیا موضوع تھا, کیا
کا ٹاپک تھا جس پر مولائے کائنات زیادہ گفتگو فرماتے تھے. میں ہمارا آپ کا موضوع پسندیدہ ہم اس پہ بولنا چاہتے, اچھا لگتا ہے, ہم بالکل تیار ہیں اس موضوع پہ بولنے پر, لیکن جب خطیب منبر سلونی خطاب کرتے ہیں تو کس موضوع کو زیادہ ڈسکس کرتے ہیں, کس موضوع پر زیادہ گفتگو ہے مولائے کائنات کی؟ کبھی غور فرمایا آپ نے؟ مولائے کائنات کا پسندیدہ موضوع جس پر امیر کائنات نے سب سے زیادہ خطبے دیے ہیں اور سب سے زیادہ گفتگو کی ہے, وہ موضوع موضوع توحید پروردگار عالم ہے. صلوات پڑھ دے محمد وال محمد. توحید پروردگار عالم ہے کہ مولائے کائنات نے جب بھی خطبہ دیا اللہ کی توحید پر گفتگو کی ہے اور خطبہ دیا. ابھی میں نے جو خطبہ پڑھا, پہلا خطبہ ہے نا نجل البلاغہ کا, الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون, تعریف اس کے لیے کہ جس کی تعریف نہیں کی جا سکتی اور تعریف کرنے والے قاصر ہو جاتے ہیں, اس کی تعریف بیان ہی نہیں کی جا سکتی. الحمدللہ الذی لا یبلغ, پہنچ ہی نہیں سکتے, آپ کوشش کر لیجئے مگر اس کی تعریف بیان نہیں ہو سکتی. توجہ رکھیے, حضرت علی علیہ السلام نے جب بھی خطبہ دیا توحید پروردگار عالم پر خطبہ دیا. اب یہ کیا ظلم نہیں ہے کہ علی تو توحید پر خطبہ دیتے رہے اور ہم خدا رب مولا کائنات کی طرف توجہ رکھیے گا عزیزان محترم. بہرحال سلمان مزاج ہونا بہت ضروری ہے, جیسا کہ مرحوم کا ایک شعر میں یہاں پر آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. اللہ ان کی مغفرت فرمائے, درجات کو بلند فرمائے, جوار رحمت وہ جوار معصومین میں جگہ مرحمت فرمائے, ان کی قبر کو نور ولایت حضرت علی مرتضیٰ سے منور و روشن فرمائے انشاءاللہ. اور شعرا حضرات کے لیے کیا کہنا صاحب, روایات میں ہے کہ جو ایک بیت اہل بیت کی مدحہ میں کہتا ہے پروردگار عالم جنت میں ایک بیت عنایت فرماتا ہے. شعرا کی خدمت تو کیا کہنا, جن کا پورا پورا دیوان ہو, جن کے اتنے کلام ہو, ان کی خدمت رش کریں. آپ شب برات کے حوالے سے یہ منقبت ہے جو امام زمانہ کی ہے, شب قدر کو جو قرآن سے وہی بخشش سے اس کو نسبت ہے, پہلا شعر میں نے چھوڑ دیا. آج مت بھولنا دعائے کمیل, شب برات کے لیے کہتے ہیں. یعنی دیکھیے شعر کہتے کہتے بھی اپنے آپ کو اور ہم سب کو متوجہ کروایا شب برات کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کچھ اور کرتے پھریے, شب برات کا مطلب یہ ہے کہ مولا کائنات نے جو دعا تعلیم فرمائی ہے اس کو بیٹھ کے پڑھیے تاکہ شب برات صرف گزر نہ جائے بلکہ اس دسترخوان معرفت سے وہ معرفت کے جوہر لے کے اٹھے, موتی لے کے اٹھے جو مولا کائنات نے عطا فرمائے. آج مت بھولنا دعائے کمیل آج کی خاص یہ عبادت ہے. اب دعائے کمیل کیا ہے, بہرحال میں ایک شعر پڑھوں گا, اس کے بعد ان کے خواہر نے بھی ایک تعزیتی نظم لکھی ہے جس میں بہت ساری باتیں ہیں اور بہت عمدہ کلام ہے, یہ بھی اگرچہ کہ آزاد ہے لیکن بہت عمدہ کلام ہے, اس پہ گفتگو نہیں کرنی, میرے پاس وقت نہیں ہے. میں نے ایک شعر پڑھا دعائے کمیل کے حوالے سے, مرحوم نے بتایا کہ آج کی شب دعائے کمیل پڑھنا ہے. متوجہ رہیے گا, مولا کائنات نے اپنے خاص صحابی جناب کمیل کو یہ دعا تعلیم فرمائی. کیا جملہ ہے اس میں, اللہم انی اسالک برحمتک اللتی وسعت کل شے, پروردگار میں تیرے بارگاہ میں سوال کر رہا ہوں اس رحمت کو وسیلہ بناتے ہوئے جو کائنات کی ہر شے پر محیط ہے, پھیلی ہوئی ہے, یعنی تیری رحمت سے کوئی چیز باہر نہیں ہے. اللہم اغفر لی الذنوب التی تنزل البلاء, پروردگار میرے وہ گناہ معاف کر دے جس کی وجہ سے بلائیں نازل ہوتی ہے. اللہ بلائیں نازل نہیں کرتا, ہمارے گناہ سبب بنتے ہیں کہ ہم بلاؤں میں گرفتار ہو جائیں.
اس کی ذات سے بعید ہے کہ وہ ہمیں بلاؤں میں گرفتار کرے. اب سنیے گا دوسرے جملے، اللہم اغفر لی الذنوب التی تغیر النعم، پروردگار میرے وہ گناہ معاف کر دے جس کی وجہ سے نعمتیں زحمتوں میں بدل جاتی ہیں. نعمتیں ہوتی ہیں مگر سکون نہیں ہے. کیوں؟ کہ گناہ اتنے ہیں کہ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی سکون نہیں ہے. اب آئیے، سب کا سوال ہوتا ہے کہ دعا قبول نہیں ہوتی، دعا قبول نہیں ہوتی، دعا قبول نہیں ہوتی، دعا کیوں قبول نہیں ہوتی؟ دعا قبول میں اللہم اغفر لی الذنوب التی تحبس الدعا، پروردگار میرے وہ گناہ معاف کر دے جس کی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی. یعنی گناہ سبب بنتے ہیں دعاؤں کے قبول نہ ہونے کے. اگر دعائیں قبول کروانا چاہتے ہیں وہ گناہ چھوڑ دیں جس کی وجہ سے دعائیں حبس ہو جاتی ہیں، قید ہو جاتی ہیں، باب اجابت سے نہیں ٹکراتی. کیا مطلب؟ مطلب واضح ہے، جھوٹ بھی کہتے رہیے دعائیں بھی کرتے رہیے، غیبت بھی کرتے رہیے دعائیں بھی کرتے رہیے، تہمتیں بھی لگاتے رہیے دعائیں بھی کرتے رہیے، الزامات بھی لگاتے رہیے دعائیں بھی کرتے رہیے. زبان کو ذرا پاک تو بنا لیجئے، اس کے بعد اس دہن سے جب دعا کے کلمات نکلیں تو ایسی طاہر ہو کہ گناہوں سے آلودہ نہ ہو. جب گناہوں سے آلودہ نہ ہوگی تو تب اللہ کی بارگاہ میں. عزیزان محترم، ہم کو اور آپ کو کوشش کرنے کی ضرورت ہے. ایک رات میں نہیں بدلا جا سکتا، بلکہ آہستہ آہستہ اپنے آپ کو تبدیل کیا جا سکتا ہے. جو موضوع دیا گیا ہے، میں آ رہا ہوں موضوع پر. بتایا گیا مرحوم صوم و صلات کے بڑے پابند تھے، اخلاق بہت عمدہ تھے، منکسر المزاج تھے، جس سے ملتے تھے خوش اخلاقی سے ملتے تھے، مسکراتے ہوئے چہرے سے ملاقات ہوتی تھی. یہ وہ کردار ہے جو ہمارے قلوب میں باقی رہ گیا ہے، یہ وہ انداز ہے جو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. یہ مرحوم کی مجلس بھی ہمیں دعوت دے رہی ہے کہ اگر کردار ایسا ہو تو ہر کوئی یاد رکھتا ہے، اگر با اخلاق ہو تو کوئی فراموش نہیں کرتا ہے. توجہ رکھیے گا عزیزان محترم، صرف یہی نہیں ہے کہ مصلی سے ہی اپنے آپ کو جوڑ رکھا، بلکہ جہاں مجلس اور محفل ہو رہی ہے وہاں بھی اپنے آپ کو پہنچا کے بتا رہے ہیں. ذرا توجہ رکھو، صرف نماز نہیں بلکہ عزاداری امام حسین علیہ السلام بھی اسی نعمت کے ساتھ ہو، اسی جذبے کے ساتھ ہو، اسی جوش کے ساتھ ہو، اسی عقیدت کے ساتھ ہو. واقیم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. سورہ عنکبوت قرآن مجید کا 29واں سورہ ہے، اس کی آیت نمبر ہے 42، جس میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے، ایک حصہ ہے آیت کا کہ واقیم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. بڑی توجہ، یہاں سے میں موضوع شروع کر رہا ہوں اور بہت ہی اختصار کے ساتھ آپ کی زحمت تمام کروں گا. نماز قائم کرو، نماز پڑھو. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز برے کاموں سے اور بے حیائی سے باز رکھتی ہے، روکتی ہے. توجہ رکھیے گا، روکتی ہے. کیا مطلب روکتی ہے؟ نماز پڑھنے والا جب کوئی گناہ کی طرف قدم بڑھاتا ہے تو نماز بڑھ کے کہتی ہے کہ کیسے یہ عمل کر سکتے ہو جبکہ تم نماز بھی پڑھ رہے ہو، غیبت کیسے کر سکتے ہو جبکہ تم نماز بھی پڑھ رہے ہو، حسد کیسے کر سکتے ہو جبکہ تم نماز بھی پڑھ رہے ہو، الزامات کیسے لگا سکتے ہو جبکہ تم نماز بھی پڑھ رہے ہو. ایک مثال کے ذریعے سے آپ کے ذہنوں کو متوجہ کرواؤں. ایک صاحب ایک تحفہ دینا چاہتے ہیں کار کی شکل میں. کمال صاحب آپ کے لیے ایک تحفہ ہے، بہترین گاڑی آپ کی خدمت، چلیے بتائیے. لے کے چلے، بہت توجہ سنیے گا عزیزان محترم، لے کے چلے. کہا یہ گاڑی ہے، بہترین ماڈل ہے، پاور اسٹیئرنگ ہے، سیٹس عمدہ ہیں، ٹائرز بہت اچھے ہیں، اے سی وغیرہ بھی ہے، ہر چیز کی سہولت ہے. ایک مشکل ہے، ایک مشکل ہے صرف. میں نے کہا بھائی اتنی اچھی گاڑی تو مشکل کیا ہے؟ کہا وہاں صاحب اس میں بریک نہیں ہے، اس میں بریک نہیں ہے. کیا ایسی گاڑی کو قبول کیا جائے گا، ایسے تحفے کو قبول کیا جائے گا؟ کہا صاحب یہ تحفہ اپنے پاس رکھیے. کیوں؟
का उस गाड़ी का लेके क्या करना है जिसमें ब्रेक ना हो, तवज्जो फरमाइए, उस गाड़ी का लेके क्या करना जिसमें ब्रेक ना हो। कुरान ने कहा इन सलात तनहा अनिल फहशा एवल मुनकर, नमाज तुम्हें बुराइयों से रोकेगी, बाज रखेगी। इसका मतलब क्या है, जिस तरह गाड़ी में ब्रेक ना हो तो गाड़ी बेकार है, इसी तरह जिंदगी में अगर नमाज ना हो, सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद, जिंदगी में अगर नमाज ना हो तो क्या है, का ब्रेक ही नहीं है, कहीं रुकना ही नहीं है, कहीं ठहरना ही नहीं है। जिसको जो कहना है कह दीजिए, जो जबान से अदा करना है अदा कर दीजिए। क्यों, का नमाज जैसे ही जिंदगी में आती है तगैयुर भी आता है, तबद्दुल भी आता है, लबो लहजा भी बदल जाता है, जिम्मेदारी का एहसास भी होने लगता है। कैसे जिम्मेदारी का एहसास, अजान होते ही हम और आप मुतवज्जे होते हैं नमाज की जानिब, लेकिन जब कोई तवज्जो ही ना दे, और तवज्जो कैसे नहीं देते, तवज्जो रखिएगा इज़ाने मोहतरम, नमाज की जानिब हम अपने आप को कैसे रागिब करें, कैसे ले आए मुसल्ले तक कि अजीम तरीन इबादत हमारी जिंदगी में शामिल हो जाए। हमने और आपने अपने बच्चों को भी जब बताया ना तो सारी चीजों की इंपॉर्टेंस बताई, सब कुछ बताया, क्या मैथ्स पढ़ना जरूरी है, साइंस पढ़ना जरूरी है, तेलुगु पढ़ना जरूरी है, फिजिक्स पढ़ना जरूरी है, सब कुछ है, ये ट्यूशन का टाइम है, ये उठने का टाइम है, ये आने का टाइम है, ये जाने का टाइम है, सारा निजामुल अमल, सारा स्केड्यूल बना के दे दिया, मगर सारे स्केड्यूल में कहीं पर भी नमाज की अहमियत को नहीं बताया है। बेटा ये सब कुछ तो है लेकिन नमाज को अगर तुमने अहमियत ना दी तो ये सब कुछ धरा का धरा रह जाएगा। जब हम और आप ही तवज्जो ना देंगे तो इन बच्चों को कौन बताएगा कि नमाज को जिंदगी में अहमियत देना है। वो कहेंगे साहब बचपन में कभी मां बाप ने एक मर्तबा भी नहीं बताया का साइंस पढ़ना लाजिम है, मैथ्स पढ़ना लाजिम है, पढ़ पढ़ के नंबर लाते रहे लेकिन नमाज और शाबाशी भी लेते रहे माशाल्लाह सुभान अल्लाह। क्यों, का 7 साल का जब बच्चा हो जाए खबरदार अगर नमाज ना पढ़े तंबी करो। क्यों, कब उसके ऊपर लाजिम है, मुस्तैब है, पढ़ाइए आप उसको, सिखाइए, बताइए, अब ना सीखेगा कब सीखेगा। तवज्जो रखिएगा इज़ाने मोहतरम, बचपन से जो चीज सिखाई जाती है वो बहुत अहमियत की हामिल होती है। हमने अपनी जिंदगी में अपने रोजमर्रा की जिंदगी में नमाज को अहमियत नहीं दी, इसी वजह से आज हमारे मुआशरे में नमाज की वो अहमियत नहीं है जो होनी चाहिए। हमारे नौजवान, मैं बड़ी ही माजरत के साथ अर्ज कर रहा हूं बुजुर्गों से, आज शहर हैदराबाद दखन, अल्लाह सलामत रखे अहलियाने शहर हैदराबाद दखन को, जिसकी बुनियादों में विलाय अली और रजाए हुसैन है, बड़े इनमाक से अजादारी होती है। एक चीज जो मैंने गौर की है, आप लोगों ने भी गौर फरमाई होगी, शहर हैदराबाद दखन में, अब गौर फरमाइएगा, और इस बात तो शय नफिय मादा नहीं, यानी अगर किसी चीज को साबित किया जा रहा है तो इसका मतलब नहीं है दूसरी चीजों का इनकार किया जा रहा है। मैं दिन पे गुफ्तगू कर रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं कि मुझे रात से इख्तिलाफ है, तवज्जो रखिए, अगर मैं नमाज पे गुफ्तगू कर रहा हूं इसका मतलब ये नहीं दूसरी चीजों से मुझे इनकार है। भाई इस बात शय नफी मादा नहीं कर दी, किसी चीज को आप साबित कर रहे इसका मतलब ये नहीं कि दूसरी चीजों से इनकार है, खुदा ना खास्ता, अभी मौजू यह है, तवज्जो फरमाइएगा। शहर हैदराबाद दखन, अज़ा खाने जहरा, बादशाही आश्रुखाना, नाले मुबारक, कदमे रसूल, पंजे शाह, अलावे सरतों के मुबारक, कोहे बतूल, कदमे रसूल, कोहे मौलाली, कोहे माम जामीन, कोहे काय, इतने आश्रुखाने हैं माशाल्लाह। मगर आप यकीन जानिए, मुझे बताइए, एक मरकजी मस्जिद जिसे हम कहें कि यह मस्जिद है, नहीं देखिए ये अलग मसला है, एक मरकजी मस्जिद, जैसे मैं अगर बॉम्बे चले जाऊं मैं कहूं मुगल मस्जिद है, खोजा मस्जिद है, फला मस्जिद है, शहर बेंगलोर चले जाऊं मस्जिद अस्करी है,
दिल्ली चले जाओ मरकजी मस्जिद है, चेन्नई चले जाओ मरकजी मस्जिद, यहां पर इस अमर पर तवज्जो ही नहीं दी गई कि जब कोई बाहर से आए तो बताएं अहलिया ने शहर हैदराबाद दक्कन ने भी एक ऐसी मस्जिद बनाई है कि हिंदुस्तान में नजीर मुहाल है। लेकिन नहीं, इस अमर की जानिब तवज्जो नहीं है। अब एक बन रहा है वो मस्जिद है या नहीं है, कब होगी, आधी होगी, पूरी होगी, अजीजा ने मोहतरम दूसरी जगह लेके बना लेते इतना मसला ही ना होता। एक मरकजी मस्जिद की जरूरत, बुजुर्ग बैठे हुए मेरे माजरत के साथ अर्ज कर रहा हूं, इतनी बड़ी मस्जिद जहां पर हो मरकजी मस्जिद, जहां पर नमाज का कयाम हो, और क्यों हो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। आप मुझे बताइए कि सरकारी रिसालत माफ से लेकर आखिरी हुज्जत तक सबने कितनी नमाज को अहमियत दी है, कितनी इंपॉर्टेंस बताई है, कितनी अहमियत बताई है नमाज की। छठे इमाम का आखिरी वक्त है, इस दारे फानी को अलविदा कह रहे हैं। मैं दो चार बातें करूंगा जहमत तमाम, आखिरी वक्त है, वसीयत फरमा रहे हैं, सरहाने कौन है, साथ इमाम है, वसीयत फरमा रहे, इंपॉर्टेंट चीजें बताई जाती है ना वसीयत में, बहुत अहम चीज है। छठे इमाम इरशाद फरमाते हैं लाफा, हमारे चाहने वालों से कह दो कि हमारी शफात उनको नहीं मिलेगी जो नमाज को हल्का समझते हैं। अच्छा कमाल यह है, छठे इमाम ने यह नहीं कहा हमारी शफात उनको नसीब नहीं होगी जो नमाज नहीं पढ़ते हैं, ला यनाल शफात हमारी सकफा बे सलात है, हमारी शफात उनको नसीब नहीं होगी जो नमाज तो पढ़ते हैं मगर हल्का समझ के पढ़ते हैं। नमाज नहीं पढ़ने वालों का तस्करा ही नहीं किया इमाम ने, कजाब उनसे हमारा क्या ताल्लुक है जो नमाज को अहमियत नहीं देते, नमाज को अपनी जिंदगी में कोई अहमियत ही नहीं देते। अच्छा नमाज की गुफ्तगू करिए तो ऐसे लगता है कि जैसे मतलब मान लीजिए अरे ये क्या मौजू है। अब ये बताइए, आइए मैं एक अहम नुक्ते की तरफ आपके अजान आलिया को मुतवज्जे करो, आपके जहनों में महफूज है, शोरा हजाद भी तशरीफ फरमाए, बुजुगान भी, जंग खैबर सरकार वापस हो रहे, हजरत अली मुर्तजा साथ में, वही का आगाज हुआ, नुजुल वही का आगाज हुआ, हजरत सरकार खत्मी मरतबत ने अपना सर हजरत अली मुर्तजा के जहनों पर रखा, वही का आगाज हो रहा है, अली मुर्तजा बैठे हुए हैं, कैफियत सरकार की बदली हुई है, ऐसे में नमाज असर का वक्त कजा हो रहा है, सरकारे रिसालत माब ने जब वही खत्म हुई पूछा अली आपने नमाज पढ़ी, मैं इताअत खुदा और इताअत रसूल में था, मौला कायनात का जवाब, तवज्जो रखिएगा। अब सरकारे रिसालत माब ने हजरत अली मुर्तजा से क्या कहा, क्या फरमाया, अली इशारा करो तो सूरज पलटे, इशारा करो तो सूरज पलटे। अली ने इशारा किया, सूरज को पलटाया, मौलाए कायनात ने इशारा किया, सूरज को पलटाया, मौलाए कायनात ने इशारा किया, सूरज को पलटाया, जिसके इशारे पर डूबता हुआ सूरज पलट जाए उसे अली मुर्तजा कहते हैं, वो मौलाए कायनात है, जिसके इशारे पर कायनात रवा दवा है उसे अली मुर्तजा कहते हैं। सूरज को पलटाया, सूरज को पलटाया, मगर कभी ये भी तो बताइए कि सूरज को पलटाया क्यों था, तवज्जो फरमाइए, सूरज को क्यों पलटाया था अली मुर्तजा ने, भाई ये भी तो रीजन बताओ ना, हर मौजूदे के पीछे एक रीजन होता है। अबू जहल ने आगे कहा चांद के दो टुकड़े करिए आपको रसूल मान लेंगे, हर मौजूदे का रीजन है ना, इस मौजूदे का रीजन क्या है, सूरज क्यों पलटाया अली मुर्तजा ने, अली मुर्तजा ने सूरज पलटाया तो नमाज अदा करने के लिए, इसका मतलब यह है अमीर कायनात बताना चाहते हैं हम मौजूदा भी दिखाते हैं तो उसकी इबादत के लिए, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, हम मौजूदे भी दिखाते हैं तो अपने आप को अब्द साबित करने के लिए, सूरज पलटाया इसलिए कि नमाज अदा करनी है। इतनी अहमियत नमाज को दी, जंगे सिफीन है, हक़ुल यकीन किताब का नाम है, जाके देखिए, बहुत सारी चीजें हैं, वक्त नहीं मेरे पास, हक़ुल यकीन किताब का नाम,
اور فضائل مرتضوی ہزار حدیثیں اس پہ جمع ہیں، اس پہ بھی جا کے دیکھیے گا. جنگ صفین سب سے طویل جو جنگ ہوئی ہے وہ جنگ صفین ہوئی، لیلۃ الحریر، نماز شب کا وقت، وہ تمام چیزیں آپ کے ذہنوں میں موجود ہیں. جنگ ہو رہی ہے، ایک مرتبہ بار بار حضرت علی مرتضیٰ آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں، آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں. ابن عباس نے پوچھا، بھئی بہت توجہ، ابن عباس نے پوچھا، کون ہے ابن عباس؟ کوئی معمولی نام نہیں ہے ابن عباس. تفسیر قرآن پر جب بھی آپ ڈسکس کریں گے نا تو ابن عباس کا نام لانا ہوگا، مفسر قرآن ابن عباس. اب شاگرد کس کے ہیں؟ حضرت علی مرتضیٰ کے، اس لیے کہ نہ ان کے بغیر نمازیں ہیں، نہ ان کے بغیر قرآن ہے، نہ ان کے بغیر تاریخ ہے، نہ ان کے بغیر چاند و سورج ہے. علی مرتضیٰ کے تذکرے کے بغیر کچھ ہو ہی نہیں سکتا. توجہ رکھیے، ابن عباس کا مولا بار بار آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں. کہ ابن عباس ظہر کا وقت ہے، نمازیں ظہر کا وقت ہے. ابن عباس نے عرض کیا، مولا ایسے وقت میں بھی نماز، جنگ ہو رہی ہے ایسے وقت میں بھی نماز؟ تو مولا کائنات نے کہا، ابن عباس نماز کے لیے ہی تو جنگ ہو رہی ہے. صلوات پڑھ دے محمد وال محمد. اللہ، بس عزیزوں میں ختم کر رہا ہوں، اگر صرف نماز پہ گفتگو کی جائے نا، کافی وقت چاہیے نماز پہ گفتگو کرنے کے لیے. یہاں وعظ ہے نہیں، ائمہ علیہ السلام کے کردار سے آپ کی خدمت میں عرض کروں. آئیے اب ایک اہم ترین بات، اور آپ کی زحمت تمام، اخلاق پہ بھی گفتگو کی، ایک آدھ واقعہ عرض کروں گا. ابن عباس، نماز کے لیے ہی تو جنگ ہے، بتانا ہے کہ نماز کتنا اہم ترین امر ہے، کتنی اہم ترین عبادت ہے. یہ بابا کا کردار ہے یا علی مرتضیٰ کا کردار ہے؟ اب آئیے، ابو سمامہ سیداوی، ابو سمامہ سیداوی، یہ نام آپ نے نہیں سنا ہوگا، اگر یہ آ کر نہ کہتے تو ان کا نام اتنا واضح طور پر مقتل و تاریخ میں نہ آتا. ابو سمامہ سیداوی امام حسین کے پاس آئے ہیں، کب؟ روزے عاشور، روزے عاشور زوال کا وقت ہے. آئے، آنے کے بعد مولا حسین کے قریب آ کے کہتے ہیں، مولا آخری نماز، میری خواہش یہ ہے کہ آپ کی اقتدا میں ادا کروں، ظہر کی نماز آپ کی اقتدا میں ادا کروں. امام حسین علیہ السلام نے ایک مرتبہ دیکھا اپنے صحابی کو، ابو سمامہ سیداوی کو، اس کے بعد کیا فرمایا؟ جعلک اللہ من المصلین. یعنی امام حسین علیہ السلام نے کیا دعا فرمائی ہے، بہت بڑا جملہ، جعلک اللہ من المصلین. کیسے وقت نے تم نے نماز کو یاد کیا، اللہ تمہارا شمار نماز گزاروں میں کرے. صلوات پڑھ دے محمد وال محمد پر. یہ میرا اور آپ کا جملہ نہیں ہے، کسی شاعر کا شعر نہیں ہے، کسی خطیب کا جملہ نہیں ہے، یہ امام وقت کا جملہ ہے، حجت خدا کا جملہ ہے. جعلک اللہ من المصلین، مصلیوں میں، نماز گزاروں میں تمہارا نام شامل کرے پروردگار. جیسے امام حسین نے دعا دی، کیسے وقت میں تم نے نماز کو یاد کیا، کہتے نہیں ہمارا دل جیت لیا تم نے، بتا دیا کہ تم ہمارے چاہنے والے ہو، اللہ سلامت رکھے تمہیں. کیسے وقت میں ہے؟ تپتا ہوا صحرا ہے، صبح سے لاشیں اٹھا رہے ہیں، توجہ رکھیے، آسان نہیں ہے، سخت ہے نا. امام حسین علیہ السلام صبح سے لاشیں اٹھا رہے ہیں، تپتا ہوا صحرا ہے، تیروں کی بارش ہے، عالم غربت ہے، بھوک و پیاس کا عالم ہے، اور بہت ہی کم تعداد میں اصحاب امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہیں، جاؤ اپنی نماز پڑھ لو. نہیں، نماز جماعت کا اہتمام ہوا کربلا کے میدان میں، جنگ روک دی گئی، نماز جماعت ہو رہی ہے تپتے ہوئے صحرا میں. سننا آسان ہے لیکن ذرا تصور کیجئے وہ نماز کے کیا منزلت رہی ہوگی،
معراج پہ ہوگی, ایسے عابد اس آسمان میں نہ دیکھے ہوں گے جو تیروں کی بارش میں نماز پڑھ رہے ہیں. ایسے عبادت گزار بندے کہاں دیکھنے کو ملیں گے جو بھوک و پیاس میں بھی سبحانہ ربی العلیٰ و بحمدہ کہہ رہے ہیں. ایسے عابد گزار بندے, عبادت گزار بندے کہاں ملیں گے جو پیاس کے عالم میں بھی سبحان ربی العظیم و بحمدہ کی تسبیح پڑھ رہے ہیں. اللہ اکبر, نماز ہوئی نا. سنیے, اسے نماز خوف کہتے ہیں. وہ فقہی بحث ہے کہ کچھ لوگ نماز پڑھیں گے, کچھ لوگ ٹھہریں گے, پھر وہ نماز پڑھیں گے, پھر یہ دفاع کریں گے. بس ختم کر رہا ہوں. سعید و زہیر کو بلایا, شب عاشور یاد ہے, چراغ گل کیا تھا. امام حسین نے کہا تھا جو جانا چاہتا ہے جا سکتا ہے, چراغ روشن کیا تو کیا کہا تھا, ایک بار کا مرنا کیسا, ہزار بار زندگی دی جائے آپ قربان. کربلا لقلقے زبانی نہیں ہے, کربلا عمل چاہتی ہے, کربلا عمل چاہتی. شب عاشور آپ نے کیا کہا تھا, ایک بار کا مرنا کیسا, ہزار بار زندگی دی جائے تب بھی قربان ہے. زہر کی نماز ہو رہی, سعید و زہر کو بلاؤ. کل دعویٰ تھا نا, مولا ہزار بار بھی زندگی, ہم نماز پڑھ رہے ہیں, دفاع کیجئے, ایک تیر بھی نہ آنے پائے. ہزار بار زندگی کی بات کی تھی, آئیے نماز ہو رہی ہے. سعید و زہر نے اپنے سینے کو پیش کر دیا, تیر آتی ہے بڑھ کے سینے پہ لیتے ہیں تاکہ ان کا مولا اطمینان کے ساتھ نماز ادا کر سکے, تاکہ ان کا آقا اطمینان کے ساتھ نماز ادا کر سکے. ادھر نماز ختم ہوئی, تیروں سے سینہ بھرا ہوا ہے, چھنی ہے سینہ. نماز ہوئی, سعید و زہیر گرے, مولا حسین آئے, اٹھایا سر, زانوں پہ رکھا. کیا پوچھنا چاہیے تھا سعید و زہیر کو, جنت میں مقام کیا ہے, ہم نے شہادت آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہے, ہمارا درجہ بتائیے, مقام بتائیے, مرتبہ بتائیے. کیا کہا, فرزند زہرا کیا ہم نے وفا کی. آسان نہیں ہے, ہم وفادار ہیں نا مولا, ہم نے وفا کر دی نا مولا. سینوں پہ تیر لے کر جو اپنے مولا سے یہ نہیں گئے کہ جنت دے دیجئے, مقام بتا دیجئے, مرتبہ بتا دیجئے, جو یہ کہے ہم وفادار ہیں نہیں یہ بتا دیجئے, ہم وفادار ہیں نہیں یہ بتا دیجئے. یہ کربلا ہے, کبھی نگاہوں سے دیکھیے کربلا کو, سمجھ میں آئے گا. کربلا ہر لمحہ ایک درس دیتے ہوئے نظر آتی ہے, کربلا اطاعت کا پیغام دیتے نظر آتی ہے. بس ختم کر دیا, ہو گیا وقت. کربلا ہر لمحہ ایک پیغام, اخلاق پہ بھی پڑھنے کے لیے کہا تھا علی بھائی نے. اللہ ایسی اولاد کو سلامت رکھے جو اپنے ماں باپ کے لیے اتنا عیسیٰ علیہ ثواب کا اہتمام کرتے ہیں. آئیے ختم کر رہا ہوں. اخلاق پہ پڑھنے کے لیے کہا, وقت نہیں ہے, نہیں تو بہت ساری چیزیں آپ کی خدمت میں عرض کرتا. کیسا اخلاق ہونا چاہیے, کہیں اور نہ جائیے, آئیے میں آپ کو کربلا میں بتا دوں اخلاق کیا ہوتا ہے. حر کا لشکر ابن زیاد نے بھیجا ہزار سپاہیوں کے ساتھ, جاؤ جہاں حسین ہے گھیر لو, میرے پاس لے آؤ. حر کا لشکر چلا, تپتا ہوا صحرا ہے, گرمی ہے, ریگستان ہے. امام حسین علیہ السلام جس منزل پر رکے ہوئے ہیں وہاں تک پہنچ گیا, امام حسین علیہ السلام کے قریب آ گیا. دیکھیے اخلاق کیا ہوتے ہیں, جیسے ہی پہنچے نا, گرم موسم ہے, ریگستان ہے, گھوڑے دوڑا کے پہنچے, سب کی زبانیں باہر نکلی ہوئی ہیں, پیاسے ہیں, ہونٹ خشک ہیں. امام حسین نے دیکھا, عباس پیاسے ہیں سب, پانی پلاؤ. بولا دشمن ہے آپ کے, گھیرنے آئے ہیں آپ کو. اللہ اکبر. مولا حسین نے بتایا, حسین اسے کہتے ہیں جو اپنے دشمن کو بھی پانی پلاتا. کیا کردار ہے, کیا اخلاق ہے. پانی پلاؤ, اس کے بعد متوجہ ہوئے مولا حسین, عباس جانور بھی پیاسے ہیں, جانوروں کو بھی خبردار, اس وقت تک پانی نہ ہٹانا جب تک سیراب نہ ہو جائیں. جو اپنے ہاتھوں سے پانی پلائے اسے حسین کہتے ہیں.
دشمن کو جو پانی پلا اس کا روایت یہ ہے کہ سارا لشکر آ گیا اس میں سے ایک ضعیف شخص تھا وہ رہ گیا تھا اتنا پیاسا ہو گیا تھا آنکھوں میں اندھیرا آ گیا دکھائی نہیں دے رہا تھا بس اتنا سن رہا تھا پانی یہاں مل رہا ہے پانی یہاں مل رہا ہے جہاں سے آواز آ رہی تھی اس طرف چلا ناکہ ساتھ میں ہے وہ کہتا ہے کہ جیسے ہی میں قریب ہوا نا ایسے محسوس ہوا کسی نے میرے ناکے کی مہار کو پکڑا اور مجھے سہارا دیا اور کاسے آب میرے لبوں پر لگا دیا میں نے پانی پیا جیسے ہی پانی میرے حلق کے نیچے اترا آنکھوں کا دھواں ختم ہوا قلب کو ٹھنڈک پہنچی جیسی آنکھیں کھول کے دیکھتا ہوں فرزند رسول امام حسین ہے جو پانی پلا رہا امام حسین پانی پلا رہے ہیں ایسا کردار کہاں سے لائیں گے یہ کربلا ہے زان محترم یہ امام حسین کا کردار ہے یہ امام حسین کا اخلاق ہے جو دشمنوں کا ہاتھوں سے پانی پلا اسے حسین پہ نماز ظہر ہو گئی اقتدا میں ہور کے لشکر نے نماز پڑھی حسین جا رہے ہیں عباس سامان بار کرو جانا ہے سامان بار ہوا جا رہے ہیں ہور نے بڑھ کے لجام فرس کو تھام لیا پکڑ لیا کیسے بتاؤں میں کہ کتنی بڑی گستاخی ہے ایسے جیسے کسی نے کالر پکڑ لیا ہو ایسے ہی ہے کہ اگر کسی نے گھوڑے کے لجام فرس پکڑ لیا ہو جانے نہیں دے رہا امام حسین علیہ السلام نے ایک مرتبہ ہور کی طرف دیکھا دیکھ کر کہا ہور تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے یہ جملہ بڑا سخت ہے کسی بھی عرب کے لیے ہور نے جب جملہ سنا ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام کی طرف دیکھ کر کہتا ہے اگر سارے عرب میں آپ کے علاوہ کوئی اور یہ جملہ کہتا میں بھی اس کی ماں کے بارے میں یہی کہتا مگر میں جانتا ہوں آپ کی ماں کون ہے جن کے لیے سوائے درود و سلام کے کچھ نہیں کہا جا سکتا امام حسین نے متوجہ کروایا تھا ہور کو ہور کس کے مقابلے میں ہے تو میں زہرا کا بیٹا ہوں میں زہرا کا لال ہوں آئے حسین کربلا میں نو دن گزر گئے شب عاشور آئی بدو چار جملے زحمت تمام شب عاشور آئی ہور اپنے خیمے کے باہر ٹہل رہا ہے وہ جملہ اثر کر گیا تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے ہر کے دل پر یہ جملہ اثر کر گیا کہ میں کس کے مقابلے میں آ گیا ہوں یہ زہرا کا لال ہے یہ نواس رسول ہے یا علی کا بیٹا ہر ٹہل رہا ہے پریشان ہے بیٹا آگے کہتا بابا آپ بہادر ہیں آپ شجیع ہیں آپ کو ایسے کبھی مسترب نہیں دیکھا تڑپتا ہوا نہیں دیکھا کیا وجہ ہے مٹھی بھر ہے ہم لاکھوں میں ہیں ہر نے کہا نہیں نہیں تو نہیں سمجھ رہا ہے میں جنت و جہنم کے درمیان میں ٹہل رہا ہوں کس کے مقابلے میں آ گیا ہوں فرزند زہرا ہے فرزند رسول ہے میں اس کے مقابلے میں ہوں بے چینی ختم نہیں ہو رہی بھائی کو بلایا گیا کہ کیوں پریشان ہے کچھ کہا نہیں ہن نے ہاتھ پکڑا لے کے چلا میدان میں لے کے آیا حسین کے خیموں سے قریب آ کے رک گیا اپنے بھائی سے کہا آواز سن رہے ہو شب عاشور ہے حسین کے خیموں سے معصوم بچوں کی آوازیں الاتش الاتش آپ اندازہ کریں گے حسین کے بچے کتنے پیاسے ہیں رات آ گئی مگر سو نہیں رہے ہیں پیاس سے تڑپ رہے ہیں پیاس سے تڑپ رہے ہیں الاتش ہائے پیاس ہر نے کہا میں ہی سبب بنا ہوں نا شرمندہ ہوں میں میرے مولا کی بارگاہ میں جانا چاہتا ہوں بیٹے نے کہا بھائی نے کہا چلو وہ غنیمت ہے چلے چلتے ہیں کہا نہیں نہیں معافی مانگنی ہے تو رات کی تاریکی میں نہیں دن کے اجالے میں جاؤں گا مولا کی بارگاہ ادھر علی اکبر نے اذان دی ادھر ہر کا چھوٹا سا قافلہ تیار ہوا بیٹا بھی ساتھ ہے بھائی بھی ساتھ ہے غلام بھی ساتھ ہے ہر گھوڑے پر سوار ہوا چند قدم چلے تھے ہر نے کہا اپنے بیٹے سے میرے ہاتھ باندھ دو میرے ہاتھ باندھ دو کیوں میں اپنے مولا کی بارگاہ میں جا رہا ہوں شرمندہ ہوں گناہگار ہوں ایسے نہیں جا سکتا میرے ہاتھ باندھو ہاتھ باندھ دیے چند قدم چلے تھے پھر ہر نے کہا نہیں نہیں ابھی بھی مطمئن نہیں ہوں میرے چہرے کو ابا سے ڈھانپ دو کس طریقے سے یہ چہرہ حسین کو بتاؤں گا میرے آقا کو بتاؤں گا چہرے پر رضا بھی کر دی گئی ہر چل رہا ہے چند قدم چلے تھے ہر کے بیٹے نے ایک تکبیر بلند کی اللہ اکبر
اور متوجہ ہوا بیٹا تکبیر کیوں؟ کہ بابا کیسے بتاؤں اصحاب حسین آپ کے استقبال کو آ رہے ہیں. سننا آزادارو اصحاب امام حسین آپ کے استقبال کے لیے. کیا مرتبہ ہے ہر کا؟ سر کو جھکا لیا ہر نے. اصحاب آ گئے. استقبال ہے ہر تمہارا؟ ہم حسین کے اصحاب ہیں مولا و سردار کے دربار میں تمہارا استقبال کر رہے. قافلہ آگے بڑھا. ایک مرتبہ ہر کے بیٹے نے آواز بلند کی اللہ اکبر. ہر متوجہ ہوا بیٹا آپ تکبیر کیوں کہی؟ کہ بابا کیسے بیان کروں شبیہ پیغمبر شہزادے علی اکبر کمرے بنی ہاشم باب الحوائج مولا عباس آپ کے استقبال کو آ رہے ہیں. کیا مقدر ہے ہر کا؟ کیا تقدیر ہے ہر کی؟ کمرے بنی ہاشم استقبال کو آئے شبیہ پیغمبر استقبال کو آئے ہر تمہارا استقبال ہے. قافلہ آگے بڑھ رہا ہے. چند قدم چلے تھے چند قدم چلے تھے دو مرتبہ ہر کے بیٹے نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر. اے بیٹا اب کیا ہوا؟ کہا بابا کیسے بیان کرو مولا کا امام حسین استقبال کے لیے. سید و سردار استقبال کے لیے آ رہے. اپنے آپ کو گرا دیا ہر نے مولا کے قدموں میں اپنا سر رکھ کے. یہ نہیں کہا مولا مجھے معاف کر دیجئے. کہا مولا کیا میری غلطی معاف ہو سکتی ہے؟ اٹھایا کریم ابن کریم مولا حسین نے سینے سے لگایا ہور میں نے معاف کیا میرے خدا نے معاف کیا. ہور کو لے کے چلے. کہا ہور ایسے وقت میں مہمان ہوا ہے تجھے معلوم ہے ہمارے خیموں میں پانی نہیں ہے ہم مہمان نوازی بھی نہیں کر سکتے. ہاں اتنا ضرور ہو سکتا ہے چل کے تھوڑی دیر سائے میں بیٹھ جا خیمے چل. جیسے ہی خیمے کا سنانا ہر نے ہاتھوں کو جوڑ لیا مولا خیمے نہ لے جائیے مولا بچوں کی آوازیں مجھ سے سنی نہیں جاتی شرمندہ ہوں. اجازت دے دیجیے دو جملے زحمت تمام اجازت دے دیجیے مولا اجازت ہے آقا اجازت ہے. ہر کے بیٹے نے بڑھ کے کہا بابا جوان بیٹا موجود ہے اور آپ کیسے جا سکتے مجھے اجازت دیجئے. ہر کا بیٹا چلا میمنے پہ حملہ میسرے پہ حملہ قلب لشکر پر حملہ. پسر سعد نے کہا چاروں طرف سے گھیر کر وار کرو. ہر کے بیٹے کو چاروں طرف سے گھیر کے باہر آ گیا. ہر کا بیٹا زین سے زمین کربلا پر آتے ہوئے کہا السلام علیک یا ابا عبداللہ مولا حسین میرا سلام قبول ہو. اور ایک جملہ کہا بابا میری مدد کے لیے آئیے بابا بابا میری مدد کے لیے. ایک طرف سے حسین چلے ایک طرف سے ہر چلا ہے. حسین پہنچ گئے ہر کے بیٹے کا سر لے کر اپنے زانوں پر رکھا. جوان کے لاشے پہ ہر کو پہنچنا تھا آسان نہیں تھا. پکارتا جاتا اے میرے بیٹے کہاں ہو اے میرے لال کہاں ہو اے میرے لخت جگر کہاں ہو. ایک گوشے سے آواز آئی ہر یہاں چلے آ ہر یہاں چلے آ. اب جو ہر نے دیکھا کیا دیکھا مولا حسین بیٹھے ہوئے ہیں اور کے بیٹے کا سر مولا حسین نے زانوں پر رکھا ہوا ہے اور دوڑا ہوا آتا ہاتھوں کو جوڑ کے کہتا ہے مولا آپ نے کیوں زحمت کی؟ غلام ہے مولا نوکر ہے آپ کا خادم ہے آپ کا آپ سید و سردار ہیں. حسین نے عجیب جملہ کہہ دیا. کیا کہا؟ اے ہور کیا جوان کے لاشے پر ضعیف باپ کو آنے دیتا؟ کیا جوان کے لاشے پر ضعیف باپ کو آنے؟ ہاتھوں کو جوڑ لو مولا جوان کے لاشے پر ضعیف باپ نہیں آیا کرتے مگر جب علی اکبر نے بکم جب علی اکبر نے آواز دی کیا جملہ کہا حسین نے؟ دو جملے سن لیجئے. یا بنیا علی الدنیا بعد کلفا کیسے چلے ہیں؟ کونیوں کے سہارے اپنے آپ کو سرہانے پہنچایا. روایت کے جملے ہیں کہ علی اکبر کا ہاتھ سینے پر تھا ایڑیاں لگڑ رہے تھے ایڑیاں لگڑ رہے تھے اور ذاکرین یہ کہتے خدا کسی ضعیف باپ کو یہ منظر نہ دکھائے خدا کسی ضعیف باپ کو یہ منظر نہ دکھائے. مگر کبھی سوچا خود میرے مولا حسین نے منظر کیسے دیکھا ہو؟ جوان ایڑیاں لگڑ رہا ہے علی اکبر ایڑیاں کیوں لگڑ رہے ہیں؟ سنیں گے. علی اکبر کے سینے میں برسی کا پھل ہے زندگی باقی ہے سانسیں چل رہی ہیں. جب جب علی اکبر سانس لیتے تکلیف بڑھتی جاتی علی اکبر ایڑیاں لگڑ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ
سرکار باب الحوائج حضرت عباس علیہ الصلوۃ والسلام اس قلیل عزاداری کو ہم سے قبول فرما، اس کا ثواب جو تو نے احصا کیا ہے وہ مرحوم کے لیے مہیا فرما، مرحوم کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، مرحوم کی مغفرت فرما، درجات کو بلند فرما، ان کے قبر پر رحمت کے فرشتوں کا نزول فرما، ان کے قبر کو نور ولایت حضرت علی مرتضیٰ سے منور و روشن فرما۔ اے میرے مالک، تجھ کو واسطہ محمد و آل محمد علیہ السلام کا، جتنے حاضرین ہیں ان سب کے مرحومین کی مغفرت فرما، ان سب کے درجات کو عالی فرما۔ اے میرے مالک، یہ ہاتھ جو تیری بارگاہ میں اٹھائیں اس پر اپنی نعمتیں رحمتیں برکتیں نازل فرما، ہم سب کو تعلیمات قرآن سیکھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما، ہم سب کو تعلیمات اہل بیت علیہ السلام سیکھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے قلوب کو تیری معرفت اور محمد والے محمد علیہ السلام کی معرفت سے منور و روشن فرما، جہاں جہاں مومن و مومنات رہتے بستے ان کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہمیں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مشکلات میں گرفتار ہیں مولا مشکل کشائے کائنات ان سب کی مشکل کشائی فرما، جو مشتاقان حج و زیارات ہیں انہیں بار بار حج و زیارات سے مشرف فرما، اپنے ولی کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے آوان و انصار و غلام و نوکر میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بحق محمد و آلہ الطاہرین۔ آپ حضرات سے معروضہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر جناب مرزا ریاض احمد مرحوم ابن مرزا محمد قمر رضا مرحوم کے لیے سال فرما دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
ये आपका निकाल लेते खाली।